औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन किराम, आज का हमारा ईमान फरोज़ मौजू है माह रजब उल मुरज्जब और ग़ज़वा तबूक का तल्लुक़। नाज़रीन किराम, इस तल्लुक़ को जानने के लिए माह रजब के महीने की मुकम्मल तफसील को पहले जानना हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आप जानते हैं कि इस्लामी साल में एक महीना ऐसा भी आता है जो अल्लाह की ख़ास रहमत, मग़फ़िरत और तैयारी का पैगाम लेकर आता है। एक ऐसा महीना जो हमें गफलत से जगाता है, दिल को नरम करता है और रमज़ान की तरफ कदम बढ़ाने का हौसला देता है। वो महीना है माह रजब उल मुरज्जब। आज की ये बात अगर आपके दिल को छू जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपनों तक खैर पहुँचाने के लिए शेयर भी करें और ऐसी बाबरकत इस्लामी मालूमात के लिए चैनल नूरे इलाही को सब्सक्राइब करना मत भूलें। बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि हर मालूमाती इस्लामी तालीमात आप तक पहुँचती रहे। अब हम शुरू करते हैं माह रजब का तारुफ और अज़मत से। माह रजब इस्लामी कमरी साल का 7वां महीना है। ये इन 4 हरमत वाले महीनों में शामिल है जिन्हें अल्लाह ताला ने ख़ास इज़्ज़त, एहतराम और तक़द्दुस अता फरमाया है। ये महीना हमें ये एहसास दिलाता है कि हर वक्त एक जैसा नहीं होता। कुछ लम्हे, कुछ दिन और कुछ महीने ख़ास होते हैं और रजब इन्हीं ख़ास महीनों में से है। कुरान मजीद में माह रजब की अज़मत कुछ यूँ बयान की गई है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 हैं। इनमें 4 हरमत वाले महीने हैं, बस इनमें अपनी जान पर जुल्म ना करो। सूरतुल तौबा आयत नंबर 36। ये आयत ये वज़ाह करती है हरमत वाले महीनों में गुनाह ज़्यादा संगीन, नेकी ज़्यादा कीमती। अपनी जानों पर जुल्म ना करो का मतलब ये है गुनाह दरअसल खुद को नुकसान पहुंचाना है। 4 हरमत वाले महीने ज़िउल-क़द, ज़िउल-हज, मुहर्रम, रजब है। माह रजब की ख़ास बातें ये हैं कि ये अकेला हरमत वाला महीना है, बाकी 3 महीने मुसलसल आते हैं, इसीलिए रजब को ख़ास इनफरादियत हासिल है। रजब अरबी लफ्ज़ रजब से निकला है जिसका मतलब है ताज़ीम करना, अदब करना, इज़्ज़त देना। रजब उल मुरज्जब यानी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और अज़मत वाला महीना। शोहरे अल्लाह यानी बुजुर्गान दीन का मतलब है। रजब अल्लाह का महीना है। शबान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है और रमज़ान उम्मत का महीना है। जाहलियत और इस्लाम में रजब की हरमत। दौरे जाहलियत में अरब इस महीने में जंग रोक देते थे, हथियार रख दिया जाता था, दुश्मन भी अमन में आ जाते। इस महीने को एहतराम और अमन का महीना समझा जाता है। इससे मालूम होता है कि अल्लाह ने रजब की अज़मत दिलों में पहले ही रख दी है। इस्लाम ने रजब की हरमत को बरकरार रखा, बल्कि मज़ीद बामकसद और अखलाकी बना दिया। इस्लाम हमें सिखाता है सिर्फ जंग रोकना काफ़ी नहीं, बल्कि जुल्म छोड़ दो, गुनाह से बचो, दिल को साफ करो। माह रजब के अहम तारीख़ी वाक़ियात। नंबर 1 पर वाक़िए महराज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अक्सर उलमा के नज़दीक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हरम से मस्जिद अक्सा तक ले जाया गया, फिर आसमानों की सैर कराई गई। इसी अजीम रात में 5 नमाज़ें फ़र्ज़ हुईं, जन्नत व जहन्नम के मुशाहिदात हुए। उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजीम तोहफ़ा मिला। ये वाक़िया हमें सिखाता है जो अल्लाह के हुक्म पर झुकता है, अल्लाह उसे बुलंदियों तक पहुँचाता है। इस्लामी जद्दोजहद और तारीख़ में बाज़ अहम ग़ज़वात की तैयारियों का आगाज़ और इस्लाम की दावत में तेज़ी, सब्र, हिकमत और इस्तिक़ामत का अमली दर्स। माह रजब की रूहानी फजीलत में नेकियों की कदर बढ़ जाती है। आम दिनों के मुकाबले में नेकियों का अजर ज़्यादा, दिल की इस्लाह का बेहतरीन मौका भी है, रूह को पाक करने का सुनहरी वक्त भी है और गुनाहों से बचने का भी महीना है। हरमत वाले महीने में गुनाह ज़्यादा नुकसानदा, ज़्यादा सख्त समझे जाते हैं, इसीलिए ज़ुबान की हिफाजत करें, नज़र की हिफाजत करें और दिल की भी हिफाजत करें। अमाल की इस्लाह ज़रूरी है। इस महीने में इबादत और नेक अमाल की अहमियत की वजाहत के बारे में भी वज़ाह करते हैं। माह रजब में कोई मखसूस फ़र्ज़ इबादत साबित नहीं,
مگر عمومی عبادت کی بہت فضیلت ہے۔ نیک اعمال میں زیادہ سے زیادہ نفل نماز پڑھنا، قرآن مجید کی تلاوت کرنا، ذکر و اذکار کرنا، درود شریف کی کثرت کرنا، صدقہ و خیرات بھی کرنا، استغفار اور سچی توبہ بھی کرنی چاہیے۔ مسنون دعا: اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ اے اللہ، ہمیں رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے۔ رجب رمضان کی تیاریوں کا مہینہ۔ بزرگان دین فرماتے ہیں رجب بیج بونے کا مہینہ ہے، شعبان آبیاری کا مہینہ ہے اور رمضان فصل کاٹنے کا مہینہ ہے۔ جو شخص رجب میں اپنی اصلاح شروع کر لیتا ہے، رمضان اس کے لیے آسان اور بابرکت ہو جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت 13 رجب المرجب کو ہوئی۔ 13 رجب المرجب اسلامی تاریخ کا وہ مبارک دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی عظیم شخصیت کو دنیا میں بھیجا جس کا مقام شجاعت، علم، تقوی اور قرب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیامت تک کے لیے مثال بن گیا۔ یہ ولادت عام جگہ پر نہیں ہوئی بلکہ خانہ کعبہ کے اندر ہوئی، جو خود اس بات کا اعلان تھی کہ یہ بچہ عام نہیں بلکہ اللہ کی خاص تقدیر اور خاص انتخاب کا حصہ ہے۔ مقام ولادت خانہ کعبہ۔ کعبہ وہ مقدس گھر ہے جو توحید کا مرکز ہے، جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا، جہاں دنیا بھر کے مسلمان سجدہ کرتے ہیں۔ ایسے مقدس مقام کے اندر کسی انسان کی ولادت ہونا تاریخی انسان میں واحد اور بے مثال واقعہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت نیک، صالحین اور اللہ پر کامل یقین رکھنے والی خاتون تھی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے حد محبت رکھتی تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ان کا بہت احترام فرماتے تھے۔ روایت کے مطابق حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کے قریب طواف میں مشغول تھی کہ اچانک درد ذر شروع ہوا۔ تکلیف میں اضافہ ہونے لگا۔ اس حالت میں انہوں نے لوگوں کی طرف دیکھنے کی بجائے براہ راست اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا کی۔ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ، میں تجھ پر، تیرے نبیوں پر اور اس گھر کی حرمت پر ایمان رکھتی ہوں، میری اس مشکل کو آسان فرما۔ اسی لمحے روایات بیان کرتی ہیں کہ خانہ کعبہ کی دیوار شاق ہو گئی۔ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شگاف کے ذریعے اندر داخل ہو گئی۔ دیوار دوبارہ بند ہو گئی۔ یہ منظر دیکھنے والے حیران رہ گئے، لیکن دروازہ کھولنے کی کوشش کی گئی، کنجیاں لائی گئی، مگر کعبہ کا دروازہ نہ کھلا۔ یہ سب اس بات کی علامت تھا کہ یہ داخلہ انسانی نہیں بلکہ اللہ کے حکم سے تھا۔ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 دن تک خانہ کعبہ کے اندر رہیں۔ اسی پاک مقام پر عبادت، دعا اور پھر ولادت کا مرحلہ مکمل ہوا۔ 13 رجب المرجب کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت خانہ کعبہ کے اندر ہوئی۔ یہ وہ عظیم اعزاز ہے جو نہ کسی سے پہلے ہوا نہ کسی کے بعد۔ دنیا کے سب سے مقدس مقام گھر نے سب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گود میں لیا۔ یہ وہ عظیم اعزاز ہے جو نہ کسی سے پہلے ہوا نہ کسی کے بعد۔ دنیا کے سب سے مقدس مقام مقدس گھر نے سب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گود میں لیا۔ تاریخ انفرادیت میں ہے کہ تاریخ اسلام میں یہ واقعہ متفقہ طور پر بھی منفرد ہے۔ تاریخی انفرادیت میں یہ ہے کہ تاریخ اسلام میں یہ واقعہ متفقہ طور پر منفرد ہے۔ کسی اور صحابی، ولی یا انسان کو خانہ کعبہ کے اندر پیدا ہونے کا شرف حاصل نہیں ہوا۔ یہ خود اعلان تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام پیدائش سے ہی غیر معمولی ہے۔ اس واقعے کے پیغام میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت نہ شجاعت سے ہے، نہ علم سے اور نہ ہی خلافت سے، بلکہ ان کی ولادت ہی اللہ کی طرف سے ان کے مقام کا اعلان تھی۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ جسے چاہے، جہاں چاہے، جیسے چاہے عزت عطا فرمائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ہر مرحلہ ولادت سے لے کر شہادت تک اللہ کی خاص نشانیوں سے بھرا ہوا ہے۔
वाक़या महराज नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 27 रजब उल मुरज्जब को पेश हुआ। वाक़या महराजुल नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 27 रजब उल मुरज्जब। ये वाक़या इस दौर में पेश आया जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात मुबारका के सबसे ज़्यादा आजमाइशों वाले मरहले से गुजर रहे थे। ताइफ का सफ़र, जहाँ पत्थर बरसाए गए और इनको लहू लुहान भी किया गया, मगर ज़ुबान पर बद्दुआ की बजाय हदायत की दुआ रही। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात के वक़्त, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी तसल्ली, हौसला और सहारा थी, जिन्होंने हर मुश्किल वक़्त में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जुदाई, जिनकी मौजूदगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़ाहरी तहफ़्फ़ुज़ का सबब थी। ये वो वक़्त था जिसे आमुल ख़ज़ान कहा जाता है। ऐसा वक़्त जब ज़मीन ने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ दी तो आसमान ने इस्तक़बाल के लिए दरवाज़े खोल दिए। इन ही हालात में अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीन की सख्तियों से उठाकर आसमानों की बुलंदियों तक बुलाया। यही महराज थी, सफ़र असरा, यानी ज़मीन से ज़मीन तक का सफ़र। अल्लाह ताला के हुक्म से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के वक़्त मस्जिद हरम यानी मक्का से मस्जिद अक्सा तक यानी बैतुल मक़दस तक ले जाया गया। ये सफ़र आम सवारी पर नहीं बल्कि बुराक नामी ख़ास मखलूक पर हुआ। ये सफ़र इस बात का ऐलान था कि मस्जिद अक्सा मुसलमानों का मुक़द्दस मरकज़ है। मक्का और बैतुल मुक़द्दस एक ही कीते की कड़ियाँ हैं। मस्जिद अक्सा में अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की इमामत करवाएगी। मस्जिद अक्सा में तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम जमा किए गए, जहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबकी इमामत फरमाई। ये इमामत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत का ऐलान थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमामुल अंबिया होने का सबूत थी, और इस बात की दलील भी थी कि तमाम साबिक़ा शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल हुई। सफ़र महराज, ज़मीन से आसमान तक का सफ़र। मस्जिद अक्सा से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान की तरफ उठाया गया। ये सफ़र जिस्म और रूह दोनों के साथ हुआ, बेदारी की हालत में हुआ और अल्लाह की कुदरत का अजीम मुज़ाहरा था। 7 आसमानों की सैर। हर आसमान पर एक अजीम नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। मसलन पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, दूसरे आसमान पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याहया अलैहिस्सलाम से हुई, तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से, चौथे आसमान पर हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम से और 5वें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, और फिर छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और 7वें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। वाक़या महराज के सफ़र में 7 आसमानों की सैर और अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की तफसील। अब मैं आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक इमामतुल अंबिया और नसीहतें बताती हूँ। ये बात बिल्कुल दुरुस्त और मुस्तंद तौर पर मशहूर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद अक्सा में तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की इमामत फरमाई। ये इमामत इस हकीकत का ऐलान थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के इमाम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत आखिरी और कामिल है। तमाम साबिक़ा रसालतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर मुकम्मल हो गईं। इसके बाद सफ़र महराज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान की तरफ उठाया गया, जहाँ हर आसमान पर एक अजीम नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। ये तरतीब भी अहले इल्म के नज़दीक मारूफ और बयान की जाती है। पहले आसमान पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशामद कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की तस्दीक की। रवायत में आता है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दाईं तरफ देखकर खुश होते, बाएं तरफ देखकर गमगीन होते। ये मंजर इस हकीकत की तरफ इशारा था कि नेकी और बदी का अंजाम अलग अलग है।
حضرت آدم علیہ السلام کی نصیحت۔ حضرت آدم علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے امت کے لیے یہ پیغام دیا: اللہ کی اطاعت کو مضبوطی سے تھامے رکھو، گناہ کے انجام کو کبھی ہلکا نہ سمجھو، دنیا کی زندگی آزمائش ہے، اصل واپسی اللہ کی طرف ہے۔ دوسرے آسمان پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ دونوں نبیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش آمد کہا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی گواہی دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام نے نصیحت کی اور ان انبیاء اکرام علیہ السلام نے امت کے لیے یہ پیغام دیا: دلوں کو دنیا کی محبت سے پاک رکھو، عاجزی اور زاہد کو اختیار کرو، ظلم کے مقابلے میں صبر اور حق پر ثابت قدمی اختیار کرو۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ باطنی پاکیزگی ظاہری عبادت سے بھی زیادہ اہم ہے۔ تیسرے آسمان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت یوسف علیہ السلام سے ہوئی، جنہیں اللہ تعالیٰ نے حسن ظاہری اور حسن باطنی دونوں عطا کیے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے نصیحت کی اور حضرت یوسف علیہ السلام نے امت کے لیے یہ پیغام دیا: آزمائش میں صبر کرو، پاک دامنی کی حفاظت کرو، اگر اللہ کے لیے کچھ چھوڑو گے تو اللہ تمہیں عزت عطا فرمائے گا۔ یہی نصیحت اس حقیقت کو ظاہر کرتی ہے کہ صبر کا انجام ہمیشہ عزت ہوتا ہے۔ چوتھے آسمان پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی۔ قرآن مجید میں جن کے بارے میں آیا ہے اور ہم نے انہیں بلند مقام پر اٹھا لیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے نصیحت کی اور انہوں نے امت کے لیے یہ پیغام دیا کہ اعمال کو بلند کرو، علم اور عبادت کو لازمی پکڑو، اللہ کی رضا کو ہر کام میں مقدم رکھو۔ یہ اس بات کی علامت تھی کہ روحانی بلندی اعمال کی پاکیزگی سے ملتی ہے۔ پانچویں آسمان پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی، جو نرمی، شفقت اور امت سے محبت کے لیے مشہور تھے۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے نصیحت کی اور انہوں نے امت کو یہ پیغام دیا کہ آپس میں محبت اور اتحاد قائم رکھو، امت کو جوڑ کر رکھو، توڑو نہیں، نرمی کو اختیار کرو، سختی سے بچو۔ چھٹے آسمان پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ یہی وہ نبی ہیں جن کا ذکر نماز کے معاملے میں بار بار آتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نصیحت کی اور انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امت کے بارے میں توجہ دلائی اور کہا: امت کے لیے آسانی کا پہلو اختیار کرے، نماز میں تخفیف کا مشورہ دیا، یعنی نماز میں کمی کا مشورہ دیا، امت کی طاقت اور کمزوریوں کو سامنے رکھو، یعنی یہی وہ لمحہ ہے جہاں نماز کی تعداد 50 سے کم ہو کر 5 وقت کی نماز فرض ہوئی، مگر اجر 50 کا ہی رکھا گیا۔ ساتویں آسمان پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی، جو بیت المعمور کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ یہ وہی نبی ہے جنہوں نے خانہ کعبہ تعمیر کیا، جو توحید کے امام ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نصیحت کی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے امت کو یہ پیغام دی: جنت کی مٹی پاکیزہ ہے اور ذخیرہ بھی، جنت کے پودے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ ہے۔ ذکر الہی کو کثرت سے اختیار کرو۔ اس پورے مرحلے کی معنوی اہمیت، یہ تمام ملاقاتیں صرف تعارف نہیں تھی بلکہ امت کے لیے پیغام، نصیحت اور رہنمائی بھی تھی۔ ہر نبی علیہ السلام نے اپنی زندگی کے تجربے سے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک خاص سبق دیا۔ یہ حصہ وضاح کرتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف دیکھنے نہیں گئے تھے بلکہ امت کے لیے ہدایت، آسانی اور رحمت لے کر زمین پر واپس لوٹے۔ یہ ملاقاتیں نبوت کے تسلسل کی علامت بھی تھیں۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شرف کا اعلان تھی۔ سدرۃ المنتہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام تک پہنچے جہاں مخلوق کا علم ختم ہو جاتا ہے، فرشتوں کے پر رک جاتے ہیں۔ یہ مقام سدرۃ المنتہا کہلاتا ہے۔ وہاں جنت کے مناظر دکھائے گئے، اللہ کی قدرت کے عظیم نشانات دکھائے گئے، اللہ تعالیٰ سے خصوصی قرب۔ یہ معراج کا وہ حصہ ہے جس کی کیفیت کو لفظوں میں بیان کرنا ممکن نہیں۔
जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला के दरमियान एक ख़ास कुर्ब अता किया गया। ये वो मुकाम था जहाँ किसी फरिश्ते को इजाज़त नहीं थी, सिर्फ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया गया। ये अल्लाह की तरफ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली, तकरीम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ऐलान था। उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता होने वाली अजीम तोहफे ये हैं कि महराज सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एजाज़ नहीं बल्कि उम्मत के लिए रहमत थी। 5 वक्त की नमाज उम्मत को बराह रास्त महराज का तोहफा मिली। ये मोमिन की महराज अकरार पाई। बंदे और रब के दरमियान सबसे मजबूत ताल्लुक सूरतुल बकरा की आखिरी आयत में है कि ईमान की तकमील, दुआ की कबूलियत, अल्लाह की रहमत का ऐलान, उम्मत के लिए मगफरत की खुशखबरी की ये बिशारत भी दी गई। उम्मत के वो अफराद जो शिरक से बचेंगे, अल्लाह इनकी मगफरत फरमाएंगे। ये पैगाम अमीद, रहमत और अल्लाह की शफकत का मज़ाहर था। वाक़िया महराज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजीम मोजज़ा है, अल्लाह की कुदरत का रोशन सबूत है और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ईमान को ताज़ा करने वाला, नमाज की कदर समझने वाला और अल्लाह से तल्लुक़ मजबूत करने वाला वाक़िया है। ये वाक़िया बताता है कि आजमाइश के बाद बुलंदी आती है, सब्र के बाद कुर्ब मिलता है और जो अल्लाह ताला के लिए सब कुछ सह लेता है, अल्लाह उसे ऐसी इज़्ज़त देता है जो दुनिया और आखिरत में मिसाल बन जाती है। नमाज की फर्जियत वो अजीम तोहफ़ा है जो वाक़ई महराज की रात उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता हुआ। ये कोई आम हुक्म नहीं था बल्कि ऐसा हुक्म था जो ज़मीन पर नहीं आसमानों पर दिया गया और वो भी बराह रास्त अल्लाह ताला की तरफ से। महराज की रात अल्लाह ताला ने इब्तिदा में उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 50 नमाजें फ़र्ज फरमाई। ये इस बात की अलामत थी कि नमाज अल्लाह के नज़दीक कितनी बड़ी अहमियत है। बंदे और रब के तल्लुक़ की असल बुनियाद नमाज है। अल्लाह ताला की रहमत से नमाजों में कमी हुई। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापसी के सफ़र में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजरे तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उम्मत की कमज़ोरी और इंसानी ताकत को सामने रखते हुए फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए नमाज़ों में कमी की दरख्वास्त करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर हुए, उम्मत के लिए आसानी की दुआ फरमाते रहे। बलाखिर 50 नमाजें कम होकर 5 वक्त की नमाजें फ़र्ज हो गईं, मगर अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे पास हुक्म बदलता नहीं, 5 नमाजें अदा करने पर सवाब 50 का ही मिलेगा। ये अल्लाह की ख़ास रहमत, शफ़क़त और करम का ऐलान था। 5 वक्त की नमाजें फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और ईशा, ये नमाजें दिन और रात को अल्लाह की याद से जोड़ देती हैं, इंसान को गफलत से निकाल देती हैं, गुनाहों से रोकने का ज़रिया भी बनती हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये नमाज मोमिन की महराज है। उलमाए इकराम फरमाते हैं जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महराज नसीब हुई, इसी तरह मोमिन को नमाज में रूहानी महराज नसीब होती है। नमाज बंदे को अल्लाह के करीब करती है, दिल को सुकून देती है, आंखों की ठंडक बनती है। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, ए बिलाल अजान दो, हमें नमाज से राहत दो। नमाज दीन का सतून है जिस पर पूरा दीन कायम है। अगर सतून मजबूत हो, अमारत मजबूत होती है, अगर सतून कमज़ोर हो, अमारत खतरे में होती है। इसी तरह नमाज मजबूत है तो ईमान मजबूत है, नमाज कमज़ोर है तो ईमान कमज़ोर है। नमाज ईमान की पहचान भी है। नमाज सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि ईमान की इलामत है, बंदगी का ऐलान है, अल्लाह के हुक्म के सामने झुकने का अमली सबूत भी है। कुरान मजीद में नमाज को ईमान वालों की पहचान करार दिया गया है। ख्वाहिश और बुराइयों से रोकने वाला अमल भी बताया गया है। नमाज का तुर्क खतरनाक अंजाम है। हदीस में आया है कि नमाज छोड़ना बहुत बड़ा नुकसान है। ये इंसान को ईमान की सरहद के करीब ला खड़ा करता है। इसीलिए नमाज का मामूली ना समझे, इसे नमाज का सबसे अहम हिस्सा बनाया जाए। नमाज और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ास तल्लुक नमाज वो वाहिद इबादत है जो बगैर किसी वास्ते के करीब की गई है। ना ज़मीन पर फरिश्तों के ज़रिए
बल्कि बराह रास्त अल्लाह की बारगाह से ये इस बात का ऐलान है कि उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह से तल्लुक़ कितना ख़ास है। नमाज का रूहानी असर। नमाज दिल को जिंदा रखती है, गुनाहों का बोझ हल्का करती है, बंदे को आजिज़ी सिखाती है, अल्लाह की याद को ताज़ा रखती है। नमाज वो नेमत है जो गम में सब्र, खुशी में शुक्र और हर हाल में बंदगी सिखाती है। नमाज महराज की रात का सबसे अजीम तोहफा है। अल्लाह और बंदे के दरमियान मजबूत रिश्ता और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान भी है और क़यामत के दिन सबसे पहले इसका हिसाब लिया जाएगा। यही वजह है कि नमाज को ज़िंदगी का मरकज़ बनाया जाए, क्यों ना कि जिसकी नमाज संवर गई इसकी ज़िंदगी संवर जाएगी। ग़ज़वा तबूक की तैयारी रजब 9 हिजरी को हुई। ईमान का कड़ा इम्तिहान, कुर्बानियों की अजीम मिसाल और नफाक का पर्दा चाक करने वाला वाक़िया। रजब 9 हिजरी का ज़माना इस्लामी तारीख़ का वो मरहला है जब ईमान सिर्फ ज़बान से नहीं बल्कि अमल से परखा गया। ये ग़ज़वा लड़ाई से ज़्यादा तैयारी का इम्तिहान था और इसी तैयारी ने सच्चे ईमान वालों और झूठे दावेदारों के दरमियान वज़ा फ़र्क पैदा कर दिया। ये वो वक़्त था जब अरब में शदीद गर्मी, कहत और फासले की सख्ती थी। इसके बावजूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महम का ऐलान फरमाया। तरहिया वो वक़्त था जब इस्लामी रियासत मजबूत हो चुकी थी, इर्द गिर्द की ताकतें इस्लाम के बढ़ते असर से खफा थी। रोमी सल्तनत की तरफ से ख़तरात की खबरें पहुंच रही थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामूल के बरखिलाफ ग़ज़वा तबूक की खुली और वज़ाह तैयारी का ऐलान फरमाया। आम तौर पर ग़ज़वात में हिकमत अमली के तहत मकाम खुफिया रखा जाता था, लेकिन यहाँ सफ़र तवील था, दुश्मन ताकतवर था, इसीलिए सबको ज़हनी और अमली तैयारी का मौका दिया गया। ग़ज़वा तबूक को ग़ज़वा उसरा इसलिए कहा जाता है कि इसकी तैयारी और रवानगी नहायत सख्त हालात में हुई। शदीद गर्मी का मौसम था, मदीना और इसके अतराफ कहत की कैफियत थी, खुराक और सवारी की सख्त कमी थी और मदीना से तबूक का सफ़र बहुत तवील था, तकरीबन 700 किलोमीटर तक का था। इस वक्त खजूरें पक चुकी थी और लोग फसल की कटाई के इंतज़ार में थे। ये सब हालात इंसान को आराम की तरफ खींचते थे, घरों में ठहरने पर आमादा करते थे और बाहर निकलने से रोकते थे। ये सब मुश्किलात माह रजब में पेश आई, जो इस आजमाइश को मज़ीद सख्त बनाती थी। मगर इस कठिन आजमाइश ने सच्चे ईमान वालों को नुमाया कर दिया और बहाने बनाने वालों को बेनकाब कर दिया। इन तमाम सख्तियों के बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद की तैयारी का ऐलान फरमाया। किसी पर ज़बरदस्ती नहीं बल्कि ईमान को खुद बोलने दिया। ये ऐलान दरअसल दिलों का इम्तिहान था, नीयतों की जांच थी, यकीन और तवक्कुल का तराजू था। सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की बेमिसाल कुर्बानियाँ। सच्चे ईमान वालों ने हालात की परवाह न की, माल, वक़्त और जान सब कुछ पेश कर दिया। माली कुर्बानी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कसीर माल दिया, जिसमें ऊँट, घोड़े और मुकम्मल साजो सामान पेश किया गया। गरीब सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिनके पास देने को कुछ ना था, वो रोते हुए आए और कि हमें भी जाने का मौका दिया जाए। ये वो लोग थे जिनके बारे में कुरान मजीद ने जिक्र फरमाया कि इनके पास कुछ ना होने का गम आंसुओं की सूरत में बह गया। जिस्मानी और अमली कुर्बानियाँ। बाज़ सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बारी बारी एक ही सवारी इस्तेमाल करते। किसी के पास जूते ना थे, किसी के पास रोशन मुकम्मल ना था। इसके बावजूद भी इरादा कमज़ोर ना था, कदम पीछे न हटाए। मुनाफिकीन के चेहरे बेनकाब हुए। ग़ज़वा तबूक की तैयारी नफाक को बेनकाब करने के ज़रिया बन गई। मुनाफिकीन ने मुख्तलिफ बहाने बनाए, कभी गर्मी का, कभी सफ़र की दूरी का, कभी घरेलू मसाइल का। इन्होंने दिल में ईमान ना होने को अल्फाज के पर्दे में छुपाने की कोशिशें की, लेकिन कुरान मजीद ने इनके रवैये को वज़ाह कर दिया। इनके अज़र कबूल ना किए गए। जहाँ सच्चा और झूठा, मुखलस और मुनाफिक साफ पहचान में आ गया। तैयारी का असल मकसद ये था, सिर्फ जंग के लिए नहीं थी बल्कि ईमान की सच्चाई जांचने के लिए थी। अतायत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मियार मुकर्रर करने के लिए, उम्मत को नज़म, कुर्बानी और जिम्मेदारी सिखाने के लिए भी थी। ग़ज़वा तबूक की तैयारी हमें ये सबक देती है कि अमान आसान वक़्त में नहीं, मुश्किल वक़्त में पहचाना जाता है। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार मौसम, हालात
اور مفاد سے بلند ہوتی ہے۔ قربانی کے بغیر بلندی نہیں ملتی۔ یہی وجہ ہے کہ غزوہ تبوک کو غزوہ العسرہ یعنی تنگی کا غزوہ بھی کہا جاتا ہے، کیوں نہ کہ یہاں صبر، قربانی اور اخلاص اپنے عروج پر نظر آتا ہے۔ حرمت والے مہینوں کا عملی احترام ماہ رجب میں اسلامی تعلیمات، اخلاقی تطہیر اور روحانی بلندی کا جامع بیان ہے۔ ماہ رجب چونکہ حرمت والے مہینوں میں سے ہے، اس لیے اس کا احترام نام یا عقیدے تک محدود نہیں بلکہ عمل، رویے اور طرز زندگی میں ظاہر ہونا چاہیے۔ اسلام نے ہمیں سکھایا کہ حرمت کا اصل مطلب اندر اور باہر دونوں کی اصلاح ہے۔ حرمت والے مہینوں میں بلا وجہ جنگ و قتل سے رکنے کا حکم دیا گیا۔ خون ریزی، انتقام اور فساد سے بچنے کی تاکید کی گئی۔ یہ تعلیم ہمیں بتاتی ہے اللہ کو امن پسند ہے، انسانی جان کی حرمت بہت عظیم ہے۔ اگرچہ اسلام نے ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی اجازت دی ہے، لیکن حرمت والے مہینوں میں صبر، تحمل اور حکمت کو ترجیح دی گئی ہے۔ یہ دراصل انسان کو اپنے غصے پر قابو پانے کی تربیت ہے۔ طاقت کے باوجود رک جانا سکھایا گیا۔ ظلم سے اجتناب کرنا۔ اصل میں حرمت والے مہینے کا اصل مفہوم ظلم سے اجتناب کرنا ہے۔ قرآن مجید میں واضح حکم ہے، بس ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو۔ علماء فرماتے ہیں ظلم صرف کسی اور پر زیادتی کا نام نہیں بلکہ گناہ کرنا، نافرمانی کرنا، اللہ کے حکم کو نظر انداز کرنا، یہ سب خود پر ظلم ہے۔ ماہ رجب میں جھوٹ، غیبت، حسد، تکبر، ناانصافی سے خاص طور پر بچنے کی تاکید کی گئی ہے، کیوں نہ کہ حرمت والے مہینوں میں گناہ زیادہ اثر رکھتے ہیں، دل اور روح پر زیادہ گہرا اثر پڑتا ہے۔ کیوں نہ کہ حرمت والے مہینے میں گناہ کا اثر دل اور روح پر زیادہ گہرا پڑتا ہے۔ عبادت کی طرف خصوصی راغبت کرنے کا حکم خاص طور پر دیا گیا ہے۔ ماہ رجب میں عبادت کا ذوق بیدار کیا جاتا ہے، دل کو اللہ کی طرف موڑا جاتا ہے۔ اگرچہ رجب میں کوئی مخصوص فرض عبادت مقرر نہیں ہے، لیکن نوافل، ذکر، تلاوت قرآن، درود شریف، صدقہ کی ترغیب دی گئی ہے۔ یہ مہینہ دراصل روح کو عبادت کا عادی بنانے کا وقت ہے، رمضان کی مشق ہے۔ جو شخص رجب میں اللہ سے جڑنا سیکھ لیتا ہے، اس کے لیے رمضان میں عبادت آسان ہو جاتی ہے۔ جاہلیت میں بھی رجب کا احترام کرنا ضروری ہے۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ اسلام نے پہلے بھی دور جاہلیت میں عرب ماہ رجب کا احترام کرتے تھے۔ اس مہینے میں جنگ روک دی جاتی، تلواریں نیام میں رکھ دی جاتی، دشمن بھی امن میں آ جاتے، لیکن یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ نے رجب کی حرمت انسانی فطرت میں رکھ دی تھی۔ اسلام نے رجب کو اخلاقی و روحانی بلندی عطا کی۔ اسلام نے جاہلیت کے احترام کو ختم نہیں کیا بلکہ اسے صحیح مقصد اور روحانی سمت عطا کی۔ اسلام نے سکھایا صرف ہتھیار رکھ دینا کافی نہیں بلکہ دل سے کینہ نکالو، زبان سے زہر نکالو، عمل سے ظلم ختم کرو۔ یوں رجب صرف جنگ سے رکنے کا مہینہ نہیں رہا بلکہ نفس سے جنگ، گناہ سے جنگ، برائی سے جنگ کرنے کا مہینہ بھی بن گیا۔ عملی احترام کی بھی چند صورتیں ہیں۔ ماہ رجب کی عملی احترام یہ ہے کہ انسان اپنے رویے کا جائزہ لے، دوسروں کے حقوق ادا کرے، معاف کرنے کی عادت ڈال لے، اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرے۔ یہ مہینہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اصل عزت اخلاق اور طاقت میں ہے۔ ماہ رجب کا مجموعی پیغام یہ ہے، ماہ رجب ہمیں جھنجھوڑتا ہے، ہمیں روکتا ہے، ہمیں سنوارتا ہے۔ یہ مہینہ اعلان کرتا ہے جو اللہ کے مقرر کردہ وقت کا احترام کرتا ہے، اللہ اس کے وقت، زندگی اور انجام میں برکت عطا فرماتا ہے۔ ماہ رجب المرجب رمضان کی تیاری کا مہینہ، روحانی تیاری، دل کی اصلاح اور عبادت کی بنیاد رکھنے کا جامع بیان بھی ہے۔ ماہ رجب کو اہل ایمان ہمیشہ سے رمضان المبارک کی تیاری کا مہینہ سمجھتے آئے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب دل کو جھنجھوڑا جاتا ہے، نفس کو قابو میں لانے کی مشق کی جاتی ہے اور آنے والے عظیم مہینے کے لیے روح کو تیار کیا جاتا ہے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہایت بامعنی قول۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صالحین فرماتے ہیں رجب بیج بونے کا مہینہ ہے، شبھان پانی دینے کا اور رمضان فصل کاٹنے کا مہینہ ہے۔ اس قول میں ایک گہرا روحانی سبق پوشیدہ ہے۔ جو بیج رجب میں نہیں بوئے گا وہ محنت شعبان میں نہیں کرے گا، وہ رمضان میں کیسے فائدہ اٹھائے گا؟ یعنی رمضان اچانک عبادت کا نام نہیں بلکہ اس کی کامیابی پہلے سے کی گئی تیاریوں پر منحصر ہے۔ رجب کیوں تیاری کا مہینہ ہے؟ ماہ رجب حرمت والا مہینہ ہے،
اللہ کی خاص رحمتوں کا وقت ہے، دل کو گناہوں سے پاک کرنے کا موقع ہے۔ یہ مہینہ ہمیں سستی سے نکالتا ہے، غفلت سے جگاتا ہے، عبادت کی راہ پر ڈالتا ہے تاکہ رمضان آنے تک دل نرم، روح زندہ اور عبادت آسان ہو جائے۔ رجب میں خصوصی اعمال بھی کیے جاتے ہیں۔ کثرت استغفار۔ رجب میں سب سے پہلا اور اہم عمل استغفار کا ہے۔ استغفار دل کا بوجھ ہلکا کرتا ہے، گناہوں کی زنجیروں کو توڑتا ہے، اللہ کی رحمت کو متوجہ کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بزرگان دین رجب میں خاص طور پر استغفر اللہ کی کثرت کرتے ہیں، کیونکہ جو دل گناہوں سے بھرا ہو وہ رمضان کی برکتیں کیسے سمیٹے گا۔ نوافل کی عادت ڈالیں۔ رجب میں نوافل پڑھنے کی عادت ڈالنا بہت اہم ہے، کیونکہ اچانک رمضان میں لمبی عبادت مشکل لگنے لگتی ہے، لیکن جو شخص رجب میں نفل شروع کر دے اس کے لیے رمضان آسان ہو جاتا ہے، چاہے 2 رکعت نماز ہو یا 4 رکعت یا تھوڑا سا قیام۔ مقصد مقرر نہیں، تسلسل ہے۔ درود شریف کی کثرت۔ رجب میں درود شریف کی کثرت دل کو نور سے بھر دیتی ہے۔ درود شریف دل کی سختی کو ختم کرتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق کو مضبوط کرتا ہے، دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بھی بنتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو تازہ کرنے کا وقت ہے، کیونکہ جس دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو وہ رمضان کی قدر بھی جانتا ہے۔ رجب صرف ظاہری عبادت کا نہیں بلکہ باطن کی صفائی کا مہینہ بھی ہے، دل کی اصلاح میں شامل ہے۔ یہ چند چیزیں: حسد کو چھوڑنا، دل سے کینہ نکالنا، تکبر کو توڑنا، معاف کرنا سیکھنا۔ اگر دل صاف نہ ہو تو عبادت میں لذت نہیں آتی۔ رجب ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ رمضان سے پہلے دل کو اللہ کے لیے خالی کر دیں، گناہوں سے سچی توبہ کرنے کا بھی موقع دیتا ہے۔ رجب توبہ کا سنہری موقع۔ سچی توبہ کا مطلب گناہ پر ندامت، فوری چھوڑ دینا، دوبارہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرنا ہے۔ اللہ کی رحمت رجب المرجب کے مہینے میں خاص طور پر متوجہ ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو شخص رجب میں توبہ کر لے اس کا رمضان ایک نیا آغاز بن جاتا ہے۔ رجب کی تیاری کا اصل مقصد یہ ہے۔ ماہ رجب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ رمضان صرف بھوک پیاس کا نام نہیں بلکہ دل کی زندگی، روح کی پاکیزگی اور اللہ کے قرب کا نام ہے۔ جو شخص رجب میں اپنے آپ کو بدل لیتا ہے اس کے لیے رمضان صرف ایک مہینہ نہیں بلکہ زندگی بدل دینے والا موسم بن جاتا ہے۔ رجب المرجب ہمیں یہ بھی پیغام دیتا ہے کہ ماہ رجب تیاری ہے، تربیت ہے، تمہید بھی ہے۔ جو رجب کو سنوار لیتا ہے وہ رمضان کو نکھار لیتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا برائے رجب المرجب کی عظمت اور رمضان کی تیاری کا روحانی پیغام۔ ماہ رجب کی روحانی اہمیت پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت دعا بیان کرتی ہوں۔ اے اللہ، ہمیں رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا۔ یہ دعا نہ صرف ایک مختصر کلمات کا مجموعہ ہے بلکہ ماہ رجب کی روح اور مقصد کا مکمل خلاصہ بھی ہے۔ نمبر 1، برکت سے مراد صرف مال و دولت نہیں بلکہ دل کی روشنی، روح کی پاکیزگی، اعمال کی قبولیت اور وقت میں درست تقسیم۔ رجب میں برکت کا مقصد یہ ہے کہ انسان گناہوں سے بچے، عبادت میں لگن پیدا کرے، دل اور جسم کو رمضان کے لیے تیار کرے۔ نمبر 2، شعبان میں برکت۔ شعبان رجب کے بعد آنے والا مہینہ ہے جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیاری کا مہینہ قرار دیا ہے۔ یہاں مال کی محنت اور دل کی تربیت بڑھ جاتی ہے، استغفار، نفل اور نیک اعمال میں لگن پیدا ہوتی ہے، یعنی رجب میں بویا گیا بیج شعبان میں پانی پاتا ہے۔ نمبر 3، رمضان تک پہنچنے کی دعا۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں عبادت کا انعام زیادہ ہے، روح کی پاکیزگی، صبر اور قربانی کی اہمیت عروج پر ہے۔ دعا میں اللہ سے زندگی میں موقع ملنے کی التجا کی گئی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ انسان رجب اور شعبان میں کی گئی تیاری کو عملی طور پر رمضان میں استعمال کرے، یعنی رجب اور شعبان صرف تیاری کا مہینہ نہیں بلکہ رمضان کی لطف اور کامیابی کی بنیاد ہے۔ ماہ رجب کا جامعہ پیغام۔ ماہ رجب ہمیں سکھاتا ہے: نمبر 1، وقت کی قدر۔ ہر لمحہ قیمتی ہے۔ رجب کی حرمت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ وقت ضائع نہ کریں، عبادت، نیک اعمال اور اصلاح کے لیے وقت کو اہم بنائیں۔ نمبر 2، دل کی صفائی۔ رجب میں دل کی قداوت اور زنگ کو صاف کرنا ضروری ہے۔ حسد، بغض، تکبر اور غفلت کو
دل سے نکالنا ضروری ہے۔ دل کی صفائی رمضان میں عبادت میں لذت اور اثر پیدا کرتی ہے۔ نمبر 3، ایمان کی تجدید۔ رجب کے اعمال سے ایمان کو تازہ کریں۔ نماز، نفل، ذکر اور درود شریف کے ذریعے روحانی قوت حاصل کرے۔ گناہوں کی توبہ سے ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ نمبر 4، رمضان کی عملی تیاری۔ رجب میں جو اعمال کریں گے وہ رمضان میں آسانی پیدا کریں گے۔ دل کی اصلاح اور روحانی محنت کا پھل رمضان میں نظر آئے گا۔ نیکیوں اور عبادت میں لگن بڑھ جائے گی۔ جو شخص رجب میں سنور گیا، اس کے لیے رمضان صرف بھوک پیاس کا مہینہ نہیں رہا بلکہ روحانی ترقی، قرب الہی اور دل کی پاکیزگی کا مہینہ بھی بن گیا۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صالحین نے رجب میں عبادت، استغفار اور درود شریف میں خاص مشغولیت اختیار کی تاکہ رمضان کا مہینہ بھرپور، مفید اور روحانی ترقی کے لیے تیار ہو۔ اس مہینے کا ایک اور خاص پیغام یہ بھی ہے کہ رجب کی حرمت صرف دنیاوی یا ظاہری احترام نہیں بلکہ دل کی صفائی، وقت کی قدر اور ایمان کی تجدید کا مہینہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا ہمیں یاد دلاتی ہے کہ رجب و شعبان کی تیاری کے بغیر رمضان کی کامیابی ممکن نہیں۔ یہ مہینہ ہمیں عملی تربیت، روحانی قوت اور قرب الہی عطا کرتا ہے تاکہ رمضان میں ہم اپنی عبادت میں بہترین نتائج حاصل کر سکیں۔ ناظرین کرام، ماہ رجب صرف ایک عام مہینہ نہیں بلکہ روحانی خزانہ، اخلاقی رہنمائی اور اللہ کی رحمت کا پیغام ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ زندگی کے ہر لمحہ کو کس طرح قیمتی بنایا جائے اور اللہ کے قرب کے لیے استعمال کیا جائے۔ رجب اللہ کا محترم مہینہ ہے۔ یہ روحانی بیداری کا آغاز بھی ہے، توبہ، اصلاح اور نیکی کی عادت ڈالنے کا بہترین موقع بھی ہے۔ یہی مہینہ ہمیں رمضان کے لیے تیار کرتا ہے۔ ناظرین کرام، ماہ رجب نہ صرف ایک مہینہ ہے بلکہ ایک روحانی سنہری موقع بھی ہے۔ یہ ہمیں ایمان کی تجدید، دل کی صفائی، اعمال کی اصلاح کا درس بھی دیتا ہے۔ آئیں اس مہینے کو صرف غفلت میں نہیں بلکہ شعور، عبادت اور اصلاح کے ساتھ گزاریں۔ جو شخص رجب میں سنور گیا، اللہ اسے رمضان میں روحانی نکھار اور سکون عطا فرمائے گا۔ اگر آپ کو ہمارا یہ موضوع پسند آیا تو چینل نور الہی کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی روحانی اور تعلیمی مواد آپ تک ہمیشہ پہنچتا رہے۔ لائک کریں تاکہ دوسرے بھی اسے فائدہ حاصل کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور اہل خانہ کے ساتھ۔ یاد رکھیں، رجب کا ہر لمحہ قیمتی ہے، اسے ضائع نہ کریں اور اپنے دل کو اللہ کے قریب لے جائیں۔ اللہ پاک ہمیں اس مہینے کی برکت عطا فرمائے اور رمضان تک پہنچنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، آمین۔ اللہ پاک ہمیں ماہ رجب المرجب کی قدر کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پھر ملیں گے اگلے ایمان فروز موضوع کے ساتھ، تب تک فی امان اللہ۔